میراث نہ دینے کا وبال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے کسی وارث کو اس کے مال سے، اس کے حصہ میراث سے محروم کیا، تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی جنت کی میراث سے محروم فرمائیں گے۔ مشکات المصابیح، حدیث کی کتاب سے یہ روایت نقل کی گئی۔